اور اب میں گزارش کر رہا ہوں شاعر اہل بیت جناب فرید مصطفیٰ صاحب کی خدمت میں، تشریف لا رہے ہیں جناب فرید مصطفیٰ صاحب، نعرہ الصلوات۔ گر میری جبیں کو درے حیدر نہیں ملتا، گر میری جبیں کو درے حیدر نہیں ملتا، پھر فقر سے اونچا یہ میرا سر نہیں ملتا، پھر فقر سے اونچا یہ میرا سر نہیں ملتا، تم والے محمد کو ذرا غور سے دیکھو، تم والے محمد کو ذرا غور سے دیکھو، پھر کہنا کہ قرآن کا ہمسر نہیں مل، پھر کہنا کہ قرآن کا ہمسر نہیں ملتا، پھر کہنا کہ قرآن کا ہمسر نہیں ملتا، او قرآن میں کوثر تو نظر آتا ہے تم کو، قرآن میں کوثر تو نظر آتا ہے تم کو، ارے حیدر کے فضائل کا سمندر نہیں مل، اللهم صل على محمد وآل محمد، قرآن میں کوثر تو نظر آتا ہے تم کو، حیدر کے فضائل کا سمندر نہیں ملتا، او کفار سقیفہ سے تقابل ارے توبہ، کفار سقیفہ سے تقابل ارے توبہ، ارے حیدر کا رسولوں میں بھی ہم سر، محمد وآل محمد، کفار سقیفہ سے تقابل ارے توبہ، حیدر کا رسولوں میں بھی ہم سر نہیں ملتا، او جس پر نہ ہو
احسان حسین ابن علی کا جس پر نہ ہو احسان حسین ابن علی کا ایسا تو مجھے کوئی پیغمبر نہیں ملتا ایسا تو مجھے کوئی پیغمبر جس پر نہ ہو احسان حسین ابن علی کا ایسا تو مجھے کوئی پیغمبر نہیں ملتا بس یہ آخری شعر ایسا تو مجھے کوئی پیغمبر نہیں ملتا ایک صلوات آپ حضرات رہے تھے ہم اہل زمین خلد سے واقف نہیں ہوتے ہم اہل زمین خلد سے واقف نہیں ہوتے شبیر کا روضہ جو زمین پر ہم اہل زمین خلد سے واقف نہیں ہوتے شبیر کا روضہ جو زمین پر نہیں